امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام اپنی صلح کے بارے میں خود فرماتے ہیں کہ میں نے کیوں صلح کی. مورخین نے بھی بتایا ہے, آج بھی محققین بتا رہے ہیں, لیکن امام فرماتے ہیں کہ میں نے کیوں صلح کی اور وجوہات اس کی کیا تھیں. اس کی وجہ یہ تھی, خلاصہ یہ ہے, امام جو اصل بنیادی وجہ صلح کی, چونکہ جنگ کر رہے تھے امام, اور جنگ کے لیے امام نے 16,000 کا لشکر تشکیل دیا, 16,000 جنگجو امام نے تیار کیے, اور یہ عبیداللہ ابن عباس کی سالاری میں, سربراہی میں معاویہ کے مقابلے میں بھیجے کہ آپ جا کر وہاں فرنٹ لائن پر پڑاؤ ڈالو, مورچے بناؤ, باقی ماندہ فوج امام نے فرمایا میں خود کوفہ سے اکٹھی کر کے آپ سے آ ملوں گا اور پھر ہم باقاعدہ جنگ کریں گے, اور جنگ صفین کا وہ مرحلہ جو ادھورا رہ گیا ہے اسے ہم تکمیل کریں گے. لیکن اب اس بیچ میں بہت سارے حادثات پیش آئے. امام علیہ السلام نے خود یہ بیان فرمایا ہے, یہ روایت نمبر 158 ہے, احتجاج جلد دوم, ایک جلدی بھی ہے اور دو جلدی بھی ہے, احتجاجات امام حسن علیہ السلام میں دو جلدی کتاب میں سے یہ حدیث نمبر 158 ہے. اس میں وعن زید ابن وہب الجہنی, زید ابن وہب جہنی یہ راوی ہے, اس نے روایت نقل کی ہے, قال لما طعن الحسن ابن علی بالمدائن, امام حسن ابن علی کو طعنا دیا گیا مدائن میں, اتیتہ وہو متوجع, اور اس وقت بہت تکلیف میں تھے امام, چونکہ امام پر حملہ کیا گیا, زخمی کر دیا گیا, اپنی لشکر نے حملہ کیا, شامیوں نے نہیں کیا, کوفیوں نے امام کے خیمے پر حملہ کر دیا, نیزہ مارا جو جس سے امام کی پشت کوہلا یا ران, یہ روایات میں الفاظ ہیں, زخمی ہو گئے اور بہت شدید زخم آیا. امام کو چند بندے اٹھا کر خیمے سے باہر لے جا کر محفوظ مقام پر پہنچایا, اور پھر امام مدائن چلے گئے. اور میں, راوی کہتا ہے میں مدائن میں امام کی خدمت میں حاضر ہوا امام حسن علیہ السلام کے, فقلتو ما ترى يا ابن رسول الله فان الناس متحيرون, لوگ بہت پریشان ہیں, حیران ہیں, کیا کرنا ہے ابھی, فیصلہ کیا کرنا ہے, آپ بھی زخمی ہو گئے ہیں اور حالات بھی اس طرح کے ہیں, لوگوں میں تشویش کنفیوژن آ گئی ہے, افراتفری تو ٹوٹ پھوٹ ہو چکی ہے, تو اب کیا فرماتے ہیں. فقال ارى والله ان معاویہ خیر لی من هؤلاء, کہ اب میرے سامنے دو راستے ہیں, ایک طرف دشمن اور ایک طرف دوست. دشمن معاویہ ہے اور دوست یہ کوفی ہیں, لیکن ان کوفیوں سے مجھے اس دشمن کے رائے حل میں یا دشمن کی تجویز میں مجھے بہتری لگ رہی ہے. یزعمون انہم لی شیعتن, یہ جو گمان کرتے ہیں کہ یہ میرے شیعہ ہیں, ان کی تدبیر اور ان کے نقشے سے مجھے وہ بہتر لگ رہا ہے. یہ کیا چاہتے ہیں, ابتغوا قتلی, یہ میرا قتل چاہتے ہیں, یہ کوفی. وانتباہوا ثقلی واخذوا مالی, یہ در حقیقت چاہتے یہ ہیں کہ مجھے قتل کر دیں, میرے قتل کا معاوضہ معاویہ سے لے لیں, دشمن سے لے لیں, اور میرا مال بھی یہ لے لیں. واللہ لئن آخذ من معاویہ احدا احقن بہ دمی وآمن بہ فی اہلی خیر من ان یقتلونی فیضیع اہل بیتی واہلی, واللہ لو قاتلت معاویہ لاخذوا بعنقی حتی یدفعونی الیہ سلما. امام فرماتے ہیں کہ اگر میں جنگ کرتا ہوں کوفیوں کے ذریعے شامیوں کے مقابلے میں, تو یہ کوفی جنگ کرنے کے بجائے مجھے گرفتار کر کے باندھ کے معاویہ کے حوالے کر دیں گے, یا مجھے قتل کر کے میرا سر معاویہ کے سامنے پیش کر دیں گے, یا مجھے قتل باندھ کے اسیر کر کے معاویہ کے سامنے پیش کر دیں گے یہ کوفی. اس لیے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر جنگ ہو تو یہ نتیجہ ہوگا, کہ یہ میری جنگ, امام فرما رہے ہیں کہ شامیوں سے نہیں ہوگی, یہ کوفی میرے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے,
اور جب کوفی میرے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے تو یہ انجام کریں گے میرا، پکڑ کے مجھے اسیر کر کے معاویہ کے سامنے پیش کر دیں گے۔ اور ظاہر معاویہ پھر اسیر کے ساتھ کیا حشر کرتا ہے یہ سب جانتے ہیں، یزید نے جو اس کے بیٹے نے کیا وہی اس نے کرنا تھا۔ فَوَاللَّهِ لَئِنْ أُسَالِمُهُ وَأَنَا عَزِيزٌ خَيْرٌ مِنْ أَنْ يَقْتُلَنِي وَأَنَا أَسِيرٌ۔ اسارت میں معاویہ کے ہاتھوں مرنے سے بہتر ہے کہ میں صلح کر لوں، اور یہ موقع کوفیوں کو نہ دوں اور شامیوں کو بھی نہ دوں کہ وہ یہ کام نہ کر سکیں۔ فَيَكُونُ سُبَّةً عَلَى بَنِي حَاشِمْ إِلَى آخِرِ الدَّهْرِ۔ اگر یہ جو سوچ رہے ہیں کوفی، اگر یہ کامیاب ہو گئے تو یہ بنی حاشم پر قیامت تک ایک داغ دھبا پڑ جائے گا۔ وَلَا مُعَاوِيَةُ لَا يَزَالْ يَمُنُّ بِهَا وَإِقَبُهُ عَلَى الْحَيِّ مِنَّا وَالْمَيِّتِ۔ اگر یہ مجھے اسیر کر کے معاویہ کے حوالے کر دیں، معاویہ دو کام کر سکتا ہے، یا مجھے اسارت میں قتل کرے گا یا پھر مجھے بخش چھوڑ دے گا، معاف کر دے گا۔ تو معاویہ کی قید سے معاف ہو کر میں زندگی گزاروں، یہ ننگ و آر ہے میرے لیے کہ میں معاویہ کا آزاد کردہ ہوں، چونکہ معاویہ خود ہمارا طلقہ ہے، معاویہ اور اس کا خاندان طلقہ میں سے ہیں۔ طلقہ یعنی وہ لوگ جن کو رسول اللہ نے سزا معاف کر دی، جرم معاف نہیں کیا، سزا معاف کر دی، یہ طلقہ میں سے ہیں ہمارے۔ لیکن آج اگر امام حسن اس طرح سے کوفی ان کے حوالے کر دیں تو الٹ ہو جائے گا، امام حسن طلیق ہو جائیں گے، یعنی آزاد کردہ اسیر، وہ اسیر جو معاویہ نے آزاد کیا اور مثلا یہ کہہ سکتا تھا جو میں نے جان بخش دی، اب یہ جو زندگی ہے تمہاری میرے رہین منت ہے، اور امام یہ نہیں چاہتے تھے کہ میں اس طرح کی ذلت قبول کروں۔ قال وما اصنعوا یا اخا جوہینہ انی، پھر امام نے فرمایا کہ یہ کیا چاہتا ہے، معاویہ کے بارے میں کہا اور اپنی قوم کے بارے میں، اور پھر یہ بتایا کہ میں یہ فیصلہ کر چکا ہوں کہ اس حدیث کے مطابق اصل ذمہ داری کوفیوں پہ امام نے ڈالی ہے۔ شامیوں سے تو جنگ کے لیے امام تیار تھے، 16,000 کا لشکر روانہ کر چکے تھے اور باقی ماندہ لشکر خود امام تیار کر رہے تھے، اور یہ لشکر جا کر معاویہ سے آخری فیصلہ کن جنگ لڑنی تھی۔ اس نے یہ 16,000 لشکر جو گیا کوفیوں کا، اس نے جا کر جاتے ہی 12,000 لشکر معاویہ نے خرید لیا سالار سمیت۔ 16,000 امام نے روانہ کیا تھا کوفی لشکر شامیوں کے خلاف، شامی دشمن تھے کوفی دوست۔ اب دیکھیں دشمن اور دوست کیا کر رہے ہیں امام حسن علیہ السلام کے ساتھ، اور آج کا محقق اور آج کا مومن اور آج کا مسلمان اور شیعہ، اسے واضح ہونا چاہیے کہ کیا ہوا اس وقت اور آج کس بات پر اس کا اعتقاد و ایمان ہونا چاہیے۔ اس 16,000 لشکر میں سے 12,000 لشکر معاویہ سے جا ملا، چونکہ سپہ سالار بک گیا، سپہ سالار کو 3 پیشکش ہوئیں معاویہ کی طرف سے، خوبصورت عورت، دمشق کی عورتیں خوبصورت اس وقت بھی تھیں آج بھی ہیں۔ عبیداللہ کو جب اس نے نام لیا کہ دمشق کی خوبصورت عورت معاویہ کے خیمے میں بیٹھی ہوئی ہے تیرا انتظار کرتے ہوئے، تو یہ تو وہیں نرم ہو گیا کہ ٹھیک ہے۔ دوسرا دینار، کئی لاکھ دینار وہ لے کر آئے تھے، 1,000 وہ دیے اور باقی کہا کہ وہاں پہنچو گے تو باقی ایسا مل جائے گا۔ اور تیسرا شامی فوج کی سپہ سالاری فتح کے بعد، اور یہ تینوں چیزیں بعد میں نہیں دی، نہ عورت دی نہ دینار دیے، جو دیے تھے وہ بھی واپس لے لیے، اور بہت ہی تذلیل کی انہوں نے عبیداللہ کی، اور نہ ہی وہ سپہ سالاری ملی۔ لیکن اس وعدے پر اس سپہ سالار نے خیانت کی اور 12,000 کا لشکر 16,000 میں سے توڑ کر یہ معاویہ سے جا ملا۔ باقی ماندہ جو لشکر تھا کوفیوں کا، اب کوفیوں کا ایک وہ دستہ تھا جو بک گیا، دوسرا دستہ وہ امام کے محاصرے میں، امام کو اس نے محاصرے میں کر لیا، اور جو بہت خواص تھے قریبی، یہ میں نے سوال کئی دفعہ مومنین کے سامنے، طلاب کے سامنے رکھا ہے کہ یہ نقشہ کس نے بنایا تھا
کہ امام حسن کو پکڑ کے اسیر کر کے کوفیوں میں سے کس کوفی نے یہ تجویز دی اور کس کو دی اور یہ امام تک بات پہنچ گئی؟ بلکہ امام تک نہیں پہنچی، یہ بھی بڑا دلچسپ ماجرا ہے، یہ ایک کوفی لیڈر نے تجویز دی کہ یہ کام کرتے ہیں ہم، اور پھر اس کے بعد یہ طے پا گیا، انہوں نے خط لکھا معاویہ کو کہ ہم جنگ شروع کرو، تم معاویہ کو کہا کہ تم جنگ شروع کرو، جنگ میں ہم تیرے مقابلے میں نہیں لڑیں گے بلکہ ہم امام حسن کے خلاف لڑیں گے، اور ہم اس میں امام کو پکڑ کے زندہ تیرے حوالے کر دیں گے۔ یہ خط کوفیوں نے معاویہ کو لکھا، معاویہ نے امام حسن علیہ السلام کی حوصلہ شکنی کے لیے یہ خط اپنے قاصد کے ساتھ امام تک پہنچا دیا۔ امام حسن نے وہ خط خود پڑھا اپنی آنکھوں سے جو امام کے ساتھیوں نے دشمن کو لکھا ہوا تھا کہ ہم یہ کام کریں گے جنگ اگر شروع ہو جاتی ہے، امام کو آپ کے حوالے کر دیں گے۔ جب امام نے وہ خط دیکھا، وہ پہچان بھی لیا، وہ اصلی خط تھا، جعلی خط نہیں تھا، جن کے دستخط تھے امام پہچانتے تھے ان کو۔ اس وجہ سے امام علیہ السلام نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نے اب جنگ نہیں کرنی، چونکہ اگر میں جنگ کروں گا تو شامیوں کے ہاتھوں نہیں کوفیوں کے ہاتھوں مجھے قتل کروایا جائے گا، اور شامیوں کے ہاتھ فروخت کیا جائے گا، پیسے لے لیں گے، اس لیے میں جنگ نہیں کرتا۔ آیا دشمن سے مرعوب ہو کر، دشمن سے دب کر، دشمن سے خوف کھا کر، یا دشمن سے شکست کھا کر یہ سلو کیا امام نے؟ دشمن سے کی تو ذرا برابر پرواہ نہیں کی امام حسن علیہ السلام نے، ساری مشکل ادھر کوفہ سے تھی، دشمن کے لیے تو تیار تھے امام، فوجیں تیار کر رہے تھے، جنگ کرنا چاہ رہے تھے، لیکن جب اپنے لوگوں کا یہ دستاویز ملی اور مسلم ہوا تو پھر امام علیہ السلام نے یہ عمل کیا۔ اب جب انہیں اندازہ ہوا کہ جنگ ہونے والی نہیں ہے، ان کا ارادہ جنگ کے دوران امام حسن پر حملہ کرنا تھا کوفیوں کا، لیکن جب دیکھا کہ امام حسن اب جنگ ٹال رہے ہیں، جنگ نہیں شروع کر رہے، تو انہوں نے کہا کہ کہیں دیر نہ ہو جائے اور معاویہ کے ساتھ جو ہم نے عہد معاہدہ کیا ہوا ہے وہ کہیں فسخ نہ ہو جائے، تو انہوں نے جنگ کے بغیر ہی امام حسن پر حملہ کر دیا کوفیوں نے، اور اس حملے میں امام کو زخمی کیا گیا، پھر امام کو اٹھا کر دوسرے خیمے میں لے گئے، پھر میدان سے باہر لے گئے وہیں مدائن میں، اور وہاں امام نے یہ مطلب بیان فرمایا۔ اب یہاں سے آسانی سے ایک انسان فیصلہ کر لے گا کہ امام حسن علیہ السلام نے سلو کیوں کی، کن حالات میں، اور امام حسین علیہ السلام نے جنگ کی کن حالات میں۔ امام حسن علیہ السلام کے جو حالات تھے یہ پہلے سوچنا سمجھنا ضروری ہے، اور ان حالات میں کیا کرنا چاہیے تھا، چونکہ امام حسین علیہ السلام موجود تھے جب امام حسن نے صلح کی، امام حسین علیہ السلام نے اعتراض نہیں کیا، امام حسین علیہ السلام شامل تھے اس صلح کے اندر، امام نہیں تھے لیکن ایک اہم حیثیت کے ساتھ امام علیہ السلام امام حسن علیہ السلام کے ساتھ تھے، مشاورت کرتے تھے، ان کے جانشین تھے، ان کے وصی تھے، لہذا وسیع کے طور پر امام حسن علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ یوں نہیں تھا کہ امام حسن سلو کر رہے تھے اور امام حسین کہیں اور بیٹھ کر جنگی تیاریاں کر رہے تھے، یا نعوذ باللہ بھائی کے مخالفت کرنا چاہ رہے تھے، ایسا نہیں تھا۔ وہی کام جو امام حسن علیہ السلام نے کیا، امام حسین علیہ السلام کی رضا تھی اس کے اندر کہ ٹھیک کام ہے یہ، چونکہ حالات ایسے تھے۔